رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين سيد المرسلين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك متاع الحياة الدنيا والله حسن المآب. آمنت بالله صدق الله العظيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية وخيار في الإسلام إذا فقهوا أو كما قال صلى الله عليه وسلم متفق عليه. ببركته إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آہستہ پڑھ لیجئے لیکن کوئی زبان درود پاک سے خاموش نہ رہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الديم منزه من شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقصب. ثم الرضان ببكر وعمر وانا لي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ کی حمد و ثنا نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت سے درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. آج کی مقدس تقریب درس قرآن اور نعت شریف کی شکرانی کی یہ مجلس اور محفل اور بزم، دراصل ہمارے محترم بھائی جناب منظر عالم صاحب اور جناب وقار عالم صاحب زید اشرف ہما کے گھر اللہ رب العالمین جل وعلا کی اس نعمت کا حصول اور اس کے شکرانے پر یہ محفل منعقد کی گئی. میں صمیم قلب سے منظر عالم صاحب قبلہ اور جناب وقار عالم صاحب قادری رضوی زیدہ ہما کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین جل وعلا نے اپنے فضل سے اس خاندان کو جو محض اپنے کرم سے اس عظیم نعمت اور شرف سے اور کرامت سے اللہ رب العالمین جل وعلا نے اپنی رحمت میں شامل کیا، اس ہونے والی تقریب اور اس سے ملنے والے حصول دنیوی اور اخروی کے تمام سعادات اور کرامات سے اللہ رب العالمین اس خاندان کو مال مال فرمائے. ہمارے شہزادے جناب محمد اویس وقار عالم قادری رضوی ابھی دلہا ہونے جا رہے ہیں، ان کا نکاح ہوا جا رہا ہے. اللہ رب العالمین ہمارے شہزادے کو اور ہمارے گھر آنے والی شہزادی کو لمبی عمر بالعافیت عطا فرمائے. دونوں خاندانوں کو اللہ رب العالمین جل وعلا جملہ مصائب اور آلام سے محفوظ رکھے اور ہر قسم کی کرامات اور جملہ عافیتوں سے اللہ رب العالمین جل وعلا ہم کنار فرمائے. چند باتیں چند منٹوں میں عرض کی جاتی ہیں کہ میرے اور آپ کی اس دنیا میں آنے کا مقصد، ہمارے اقابر اکثر اس آیت کریمہ کو ہمارے سامنے ذکر کرتے ہیں، اور وہی شخص کامیاب ہے، وہی مومن کامیاب ہے جس نے اس دنیا میں آنے کے مقصد کو جان لیا، اپنی پیدائش کے مقصد کو جان لیا، زندگی کے اہداف کو جان لیا، وہی کامیاب ہے، وہی سیانہ ہے. سورۃ تغابن پوری ایک سورت ہے قرآن مجید کے اندر. تغابن غبن سے بنا ہے، غبن کا معنی دھوکے کے بھی ہوتا ہے اور غبن کا معنی کبھی ایک نکمے تاجر کا بھی ہوتا ہے کہ وہ کھوٹا مال زیادہ پیسہ دے کر خرید لے، کھوٹا مال زیادہ پیسہ دے کر خرید لے تو چار بیپاری کھڑے ہو کر کہیں کہ جناب حاجی صاحب آپ اتنے قابل ہیں، باصلاحیت ہیں، اور اتنا گھٹیا مال آپ نے اتنی زیادہ رقم میں خرید لیا. تو غبن اور غبن، غین کے زبر اور غین کے زے دونوں سے اس کو پڑھا جاتا ہے. پوری سورت قرآن مجید میں موجود ہے. یعنی اس کا مطلب کیا ہے کہ کچھ لوگ دنیا کا، یعنی اپنی قیمتی زندگی دے کر دنیا کا گھٹیا اور کھوٹا اور بالکل نقلی مال خریدیں گے،
اور کچھ وہ سیانے اور عقل مند ہے کہ جو اپنی زندگی کی قیمتی رقم لگا کر زندگی کا سب سے قیمتی کام خریدتے ہیں اور وہ آخرت ہے اور رب کی رضا ہے۔ جناب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جو مجھے اور آپ کو بڑی متوجہ کرتی ہے۔ جب جنتی جنت میں چلا جائے گا اور الیاذ باللہ اللہ ہمیں محفوظ فرمائے، جہنمی جہنم میں جائے گا تو دونوں کو دو دو گھر ملیں گے۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث، جنتی کو بھی دو گھر ملیں گے اور الیاذ باللہ نعوذ باللہ من ذالک جہنمی کو بھی دو گھر ملیں گے۔ جنتی کو دو گھر کیوں ملیں گے اور جہنمی کو گھر کیوں ملیں گے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، رب کریم جنتی سے کہے گا کہ دیکھ تو نے اپنی زندگی قیمتی جگہ پر لگا کر میری رضا اور آخرت کو خرید لیا، تو آج میں نے تجھے یہ مکان عطا فرمایا، اور یہ جو سات کا گھر ہے نا یہ تیرا نہیں ہے، وہ سامنے جہنم دے، اس جہنمی کے پاس دو مکان ہیں جہنم میں الیاذ باللہ، یہ تیرا جو جنت کا مکان ہے یہ اسی کا تھا، لیکن اس نے زندگی کے اندر کھوٹا سودا خریدا زندگی کو لگا کر، اور وہ جو جہنم کا گھر ہے نا وہ تیرا ہے، کہ اگر تو اپنی زندگی صحیح راستے پر نہ لاتا تو وہاں جاتا، یعنی نیکوکار کی ہرس کو بڑھانے کے لیے اور جہنمی کی یاس اور ناامیدی کو بڑھانے کے لیے، کہ اگر وہ سودا صحیح کرتا تو آج یہ جنت کا گھر اس کے لیے تھا، اور یہ جو جنتی ہے اگر یہ ذرا سی بھی غفلت کرتا تو جہنم کا گھر اس کے لیے ہے۔ اور اس وقت جو بڑے بڑے دنیا کے سیانے جو عقیدے کی بات اور حق کی بات کو دیوانگی اور مذاق سمجھتے تھے، اور دنیا میں کہتے ہیں مولانا دنیا کہاں پہنچ گئی ہے، آپ کیا بات کر رہے ہو، حدیث پاک کی اس تشریح میں محدثین لکھتے ہیں، اس دن وہ غریب علماء اور لوگ کھڑے ہو کر وہ بڑے بڑے دنیا داروں کا ہاتھ پکڑ کر کہیں گے کہ بتاؤ تم نے مال اور عزت جہاں لگائی، دین کو بیچا اور عقیدے کو کمزور کیا، فائدے میں تم رہے یا مصیبتوں کو مول لے کر حق پر ہم رہے۔ یہ حدیث پاک میرے لیے اور آپ کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے اور بہت بڑا امتحان ہے۔ میرے دوستو بزرگوں، یعنی اس حدیث سے مقصد کیا ہوا؟ مختصر ایک پیغام کہ میری اور ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ ہماری زندگی کا مقصد اللہ رب العالمین کی رضا کو پانا اور آخرت کی تیاری کرنا۔ یہی پورے قرآن میں مختلف انداز میں مسلمانوں کو صحیح مقصد کو سمجھایا گیا، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب ہم آخرت کو سوچتے ہیں، قبر و حشر کو سوچتے ہیں، تو پھر دنیا پائیدار اور اپنا اصل گھر ہمیں پائیدار لگتا ہے، تو بندہ جہاں اصل میں رہنا چاہتا ہے اسی کے لیے زیادہ محنت کرتا ہے، اور جو مکان اس کے لیے عارضی ہوتا ہے وہ وہاں اتنا ہی اپنا حصہ ملاتا ہے جتنا اس کو ایک مسافر کو راستے میں رک کر سستانے کی ضرورت ہوتی ہے اور بعد میں اپنی منزل کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ حضور مفتی اعظم پاکستان مفتی منیب الرحمان صاحب قبلا دامت برکاتہ العالیہ تشریف لائے ہیں، درود پاک پڑھیے، اللهم صل علی محمد وبارک وسلم، صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ میں اس وقت سورۃ المائدہ کی چند آیات ذکر کرنے کا شرف پاتا ہوں چند منٹوں میں۔ اس وقت سورۃ المائدہ میرے سامنے ہے، اور اللہ رب العالمین جل وعلا نے اس میں دنیاوی حقائق اور ہماری زندگیوں میں یا ہمارے ذہنوں میں پیدا ہونے والے شک اور زندگی کے مقصد کی تکمیل کے اندر جو چیز تذبذب پیدا کرتی ہے، شک پیدا کرتی ہے، اس کو یہاں ذکر کیا۔ جیسا سورہ آل عمران کی آیت ہم نے قرآن مجید کی ابھی خطبے میں پڑھی کہ ذالک متاع الحیات الدنیا واللہ حسن المآب، اس کی بات کریں گے کہ یہ دنیا کا جو ساز و سامان ہے، یہ جو دنیا کی چیزیں ہیں، بیوی ہے، اولاد ہے، شوہر ہے، مال و زر ہے، دھن و دولت ہے، رب کریم نے انسان کے آنکھوں کے سامنے سے گویا کہ فریب کا پردہ ہٹا کر حقائق کو واضح کر دیا کہ ذالک متاع الحیات الدنیا، صرف یہ دنیا کی چیزیں ہیں گزر بسر کرنے کے لیے، واللہ عندہ حسن المآب، اور اصل میں جو ہے وہ مومنین کے لیے سب سے بہترین ٹھکانہ جو ہے وہ ان کے رب کے پاس ہے۔ اب اس کو دیکھیں، قرآن مجید ایک نہیں متعدد جگہ پر ذکر کرتا ہے۔ دو آیات صرف ترجمے کے ساتھ عرض کر کے اجازت چاہوں گا، اس لیے کہ وقت بہت ہو چکا ہے، لیکن ہماتن گوش ہو کر اس کو دیکھیے، قرآن کے شاگرد بن کر، قرآن کے سامنے طالب علم بن کر غور کیجئے، اور ان آیات کی تشریحات پھر گھر جا کر آپ وقت نکال کر اس پر غور کیجئے،
تاکہ سورۃ تغابن کا جو ایک چھوٹا سا خلاصہ میں نے اور آپ کی اصلاح کے لیے پیش کیا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ زندگی جو سب سے قیمتی مال ہے اس کو گھٹیا اور حقیر اور سستے سودے پر خرچ کر دیا جائے، بلکہ سیانہ شخص وہ ہے جو قیمتی مال وہاں خرچ کرے جو اس کو دونوں جہانوں میں کام آ جائے۔ سورۃ المائدہ میں اللہ رب العالمین جل وعلا نے اس دنیا کے دستور اور ہماری زندگی کے مقصد کو بیان فرمایا، ارشاد باری تعالیٰ ہے لِكُلٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، اللہ رب العالمین جل وعلا فرماتا ہے ہم نے بنایا ہے ہر ایک کے لیے تمہارے لیے، ہم نے بنایا ہے ہر ایک کے لیے تمہیں میں سے تمہارے لیے تمہارے مقصد کے لیے شریعت اور راہ عمل۔ فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر اللہ چاہتا تو ساری امت کو ایک کر دیتا، وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، مگر اللہ تمہیں آزمانا چاہتا ہے ان چیزوں سے جو اللہ نے تمہیں عطا کیا ہے، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، بس ادھر ادھر چیزوں میں نہ لگو، تیاری پکڑو، جلدی کرو اور نیکی میں آگے بڑھنے کی کوشش کرو۔ اب آگے بیان ہو رہا ہے إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا، اور یاد رکھو تم سب نے ہماری طرف آنا ہے، فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، اور وہ رب تمہیں بتا دے گا کہ تم دنیا میں جن چیزوں سے اختلاف کرتے تھے تو دانائی کا کام کیا تھا اور تم نے کیا کھوٹا سودا کیا ہے۔ یہ دو آیات کے قریبیوں سمجھے، دو لائن کی آیات پورے دین اسلام کو جمع کرتی ہے۔ پہلے فرمایا کہ لِكُلٍ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے الگ الگ شریعت اور راہ عمل بنائی ہے۔ شرعت اور شریعت دونوں ایک ہی معنی میں ہیں، یعنی ایسا راستہ جو پیاسے کو پانی تک پہنچا دیتا ہے۔ لغت میں شریعت کا معنی جو ہے وہ ہے ایسا راستہ جو طالب کو مطلوب تک پہنچائے، جو پیاسے کو پانی تک پہنچائے۔ فرمایا ہم نے ہر ایک کے لیے اس کی طبیعت کے مطابق، اس کے موسم و ماحول کے اعتبار سے، اس کی طبیعت اور مزاج کے اعتبار سے، ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک راہ عمل ہم نے بنایا۔ یہ سمجھ لیجئے کہ دین ہے اور ایک شریعت ہے، دین میں کبھی اختلاف نہیں ہوا، دین کا تعلق عقائد سے ہے، حضرت آدم سے لے کر اور ہمارے آقا و مولا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی دین لے کر آئے ہیں، یعنی اللہ کی توحید، نبی کی رسالت، آخرت۔ عقیدے میں کبھی اختلاف نہیں ہوتا، ہاں شریعتیں مختلف ہوتی ہیں لوگوں کی طبیعت کے اعتبار سے، جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ دیہاتی کس قدر مضبوط ہیں، شہری کس قدر کمزور واقع ہوتا ہے، کسی کا ماحول کیسا، کسی کا مزاج کیسا، کسی کو کس حوالے سے تعلق، تو شرائع مختلف رہے ہیں، گزر بسر کے معاملات، عبادات، حلت و حرمت، حرام و حلال کے مسائل مختلف رہے ہیں۔ جیسے بڑی مشہور بات ہم بنی اسرائیل کے حوالے سے دیکھتے ہیں، قربانی کے دن قریب آ رہے ہیں، کہ اونٹ کا گوشت جو تھا وہ ان کے لیے حرام تھا لیکن ہمارے لیے حلال ہو گیا۔ تو اس قسم کی کئی چیزیں جو فروعات سے تعلق رکھتی ہیں، اصول دین سے نہیں، عقائد سے نہیں، وہ لوگوں کی طبیعت، مزاج، کلچر، ماحول، آب و ہوا کو دیکھتے ہوئے اللہ رب العالمین جل وعلا نے اس کو مختلف رکھا ہے۔ تو فرمایا ہے کہ لِكُلِّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، منہاج واضح کو کہتے ہیں، روشن، یعنی ہم نے تمہارے لیے، تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک شریعت اور ایک واضح راہ عمل بنایا۔ لیکن فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدًا، اگر اللہ چاہتا تو سب کو ایک ہی امت بناتا، سب کو ایک ہی قسم کے احکام مل جاتے اور یہ فروعات میں اختلاف نہ ہوتا۔ لیکن فرمایا وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ، ہم نے یہ شرائع کا اختلاف رکھا اس لیے ہے تاکہ ہم تمہیں آزمائیں کہ تم کس طرح دین کی باتوں پر عمل کرتے ہو، اپنی مرضی، اپنی برادری، اپنی سوسائٹی کے قانون کو ترجیح دیتے ہو یا ہماری مرضی، ہمارے دیے ہوئے ضابطے کو تم بروئے کار لا کر بندگی کے تقاضے کو ادا کرتے ہو۔ جب ہمیں رب کہتے ہو تو رب کے ساتھ ہمارا حکم بھی مانتے ہو اور ہماری مرضی کو بھی تسلیم کرتے ہو۔ فرما فاستبقوا الخیرات، لہذا ادھر ادھر الجھنے کی بجائے کوشش کرو اور جلدی کرو، نیکیوں میں مسابقت کرو، نیکی میں بڑھنے کی کوشش کرو۔ فرما إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا، اور تم اس بات کو بھول نہ جانا کہ یہ دنیا کی رونائیاں جو تم دیکھ رہے ہو یہ صرف ایک کھیل تماشا ہے جو اپنے وقت پر تمہارے لیے سمیٹ دی جائے گی۔
اور اصل میں تم نے اپنے رب کی طرف تم سب نے لوٹنا ہے, اور جب تم لوٹو گے تو وہ رب تمہارے سامنے ہر چیز کو واضح کرے گا کہ تم نے تجارت کیسے کی تھی, تم نے پرائیویسی اور اپنی پرائیویسی لائف, اپنی تنہائی کی زندگی کیسے گزاری تھی, لوگوں کے سامنے کیسے تھے, تنہائی میں کیسے تھے, لوگوں سے لین دین کیسا کیا, اور اپنے ظاہر اور باطن میں کس قدر تم اس میں امتزاج رکھتے تھے, برابری رکھتے تھے یا اس میں تضاد رکھتے تھے. چاہے تم یہاں پر بڑی بڑی اپنی خطاؤں کے اوپر بڑے بڑے بل اور قانون پاس کرا کر اپنی خطاؤں اور اپنے کرپشن اور اپنی حرامکاریوں پر پردہ ڈال دو, لیکن فرما فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ, اس دن سارے پردے چاک کر دیے جائیں گے, اور جو تمہاری زندگی کا ایک ایک دن گزرا ہے وہ تمہارے سامنے لا کر واضح کر دیا جائے گا. یہ آیت بہت بڑا درس ہمیں دیتی ہے اور ہمیں اس کی طرف غور کرنا چاہیے. سورۃ الانعام میں اللہ نے اسی طرح فرمایا کذالک زینا لکل امت عملہم, اسی طرح ہر شخص کے لیے ہم نے اس کی زندگی کے معاملات اس کے لیے مزین کیا ہے, اس کے اندر اٹریکشن پیدا کی ہے, اس کے لیے خوشنما بنایا ہے, لیکن اس میں الجھنا نہیں. ثم الی ربہم مرجعہم, تم نے لوٹ کر اپنے رب کی طرف آنا ہے. پھر وہی بات سورہ انعام میں بھی آ گئی, فینبئہم بما کانوا یعملون, اور وہ تمہیں واضح کر دے گا, تمہیں بتا دے گا کہ تم اپنی زندگی کیسے گزارا. ان دو آیتوں کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ دنیا میں کاروبار چھوڑ دیا جائے, اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ جناب نکاح یا شادی نہ کی جائے, اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ رزق حلال کے ذریعے بینک بیلنس یا اپنی مکان کوٹھیاں عمارت نہ بنائی جائے, بلکہ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اس میں اشغال نہ ہو, اس میں تم اس قدر مشغول نہ ہو جاؤ کہ تم رب کو بھول جاؤ, آخرت کو بھول جاؤ, خود کو اتنے پائیدار سمجھ لو کہ کسی کے حضور جواب دینے کے لیے تم غافل ہو جاؤ, اور تم سمجھو نہ میں نے مرنا ہے نہ مجھے خدا کے حضور جواب دینا ہے. تو فرمایا یاد رکھو کہ تم اسی رب کی طرف لوٹ کر جاؤ گے. اور آخری بات یہاں پر کہہ کر بات کو سمیٹتے ہیں, قرآن مجید نے سورہ آل عمران کے اندر اس چیز کو ذکر کیا, فرمایا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ, ہم نے مردوں کے اندر, میں اس کو تفصیلی طور پر لیتا ہوں, ہم نے مردوں کے اندر عورتوں کی طرف کشش رکھی ہے, اور ہم نے عورتوں کے اندر مردوں کے اندر کشش رکھی ہے, اور ہم نے بیٹوں یعنی اولاد بیٹوں, ہم نے سونا چاندی کو جمع کرنے کی ایک تمنا, اور اسی طرح نشان زدہ گھوڑے جو اس وقت بہت بڑی پراپرٹی ہوتی تھی, اسی طرح تمہارے لیے مویشیاں جو تمہارا بینک بیلنس یا تمہارے اثاثے یا تمہارے ایسٹس ہیں, اور اسی طرح تمہاری کھیتی باڑیاں, یہ تمام چیزوں کی طرف رب فرماتا ہے اس کی محبت اس کو تمہاری نظروں میں خوشنما ہم نے بنا دیا, اٹریکشن تمہارے لیے پیدا کر دی. اگر تمہارے لیے مال کی محبت نہ ہوتی تو سماج کیسے چلتا, بزنس کیسے ہوتا, معاشرہ کیسے بنتا, خاندان اگر عورت کے دل میں مرد کی محبت اور مرد کے دل میں عورت کی طرف کھچاؤ نہ رکھتا تو اولاد کا سلسلہ کیسے ہوتا, تو معاشرہ کیسے بنتا. تو رب نے اس پوری دنیا کے اس پروسیس کو ہمارے سامنے ذکر کر دیا, فرما زُيِّنَ لِلنَّاسِ محبت, کچھ چیزوں کی محبت اور اس کو خوشنما بنا دیا گیا ہے تمہارے لیے. وہ کیا چیزیں ہیں؟ عورتیں ہیں, اولاد ہیں, مال و زر ہے, تجارت کے اسباب ہیں, یہ تمام چیزیں ہم نے تمہارے لیے مزین کر دی ہے. لیکن آگے فرمایا ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, یہ صرف دنیا کا ساز و سامان ہے, یہ صرف دنیا کا ساز و سامان ہے, واللہ عندہ حسن المآب, اور اصل جو تمہارا ٹھکانہ اور تمہارے کامیابی اور تمہارے لیے ترقی اور شادمانی ہے وہ تمہارے رب کی طرف ہے. قرآن اسی بات کا, پورا قرآن پڑھ لیجئے, اس میں ایک ہی میسج مومن کو ملتا ہے کہ تم نے رب کی طرف جانا ہے, تم نے لوٹ کر آخرت کی طرف جانا ہے. صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین رسول اللہ کی بارگاہ میں پہنچے, حضور اپنے حجرہ مقدسہ میں تھے, ہماری مائیں ازواج مطہرات سے صحابہ اکرام رضوان اللہ اجمعین نے کچھ باتیں معلوم کرنے کی کوشش کی. اب اس کا ایک روایت بالمعنی سمجھ لیجئے یا روایت کا مفہوم میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. وہ یہ چاہتے تھے کیونکہ وہ نیکی میں بڑے خوگر تھے, مسابقت قرآن کی اس آیت کے وہی جامع تھے, جب رب نے یہ کہا کہ نیکی کے لیے بڑھو تو وہ جماعت صحابہ ہیں, صحابہ اکرام کی جماعت ہی سب سے بڑی دلیل ہے قرآن کی حقانیت کی, رسول اللہ کی نبوت کی. اس لیے اہل سنت ہر صدمہ برداشت کر سکتا ہے لیکن صحابہ کے اوپر تبرع اور تنقید برداشت نہیں کر سکتا, کیونکہ ہر واقعہ
اور ہر بات اور ہر قول اور ہر پیغام کو قبول یا رد کرنے کی وجہ اس کے بیان کرنے والے ہوتے ہیں. ہم نے رسول اللہ کو نہیں دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے قرآن کو اترتے ہوئے نہیں دیکھا, لیکن آج جو ان تمام چیزوں کو قبول کر رہے ہیں, اس سچے واقعے کے راوی کون ہے؟ وہ جماعت صحابہ ہے. اس لیے علماء نے اس مضمون کو قرآن سے لے کر کہا, کوئی بھی روایت صحابہ کرام کی عدالت شہادت ان کی نیکی کے مقابلے پر آئے گی تو پھر ہم اس میں کچھ تاویل کریں گے اور اس کا وہ معنی نکالنے کی کوشش کریں گے تاکہ وہ قرآن کے ساتھ مطابقت کرے, کہ صحابہ کرام کی عظمت کو تو قرآن بیان کرتا ہے, لیکن اگر اس میں مطابقت نہ ہو اور ایسا کوئی پہلو نہ نکلے بلکہ اس میں یہ الزام نکل رہا ہو کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے یہ حرکات کی ہیں, تو اس وقت اہل سنت قرآن کی آیتوں کو سامنے رکھ کر قرآن کے یہ سچے راویوں کے دفاع میں یہ بات کرتے ہیں اس قرآن کی آیات کے حوالے سے کہ پھر ان روایتوں کو چھوڑ دیا جائے گا اور عدالت صحابہ پر جو قرآن کا دیا ہوا قانون ہے کہ کلہم عدول, وہ سارے انصاف پسند تھے اور ان میں نہ کوئی صحابی منافق ہوا ہے نہ وہ فسق کی موت سے دنیا کے ساتھ گیا. کلہم عدول, وہ سارے عادل تھے. صحابہ کرام میں نیکی کا بڑا شوق تھا. ابو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے سامنے نماز پڑھتا وہ تو دیکھتے تھے, دین کی خدمت دین کی باتیں کرتا وہ دیکھتے تھے, لیکن وہ یہ چاہتے تھے, ایک منٹ کی بات یہاں سنیں, وہ یہ چاہتے تھے کہ حضور کی پرائیویسی کیسی ہوئی, جو آپ کی جو تنہائی کی زندگی ہے وہ کیسے. تو پردے میں ازواج مطہرات ہماری مائیں امہات المومنین, حضور کی زوجہ سرکار کی بیویوں کو قرآن نے فرمایا وہ ازواج امہات ہوں, کہ نبی کی بیویاں جو ہیں وہ تمہاری مائیں ہیں. اب وہ لوگ صحابہ اکرام جا کر دروازے پر کھڑے ہوئے اور انہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تنہائی کی زندگی کے بارے میں پوچھا کہ حضور جب گھر آ جاتے ہیں مسجد سے تو پھر گھر میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمول کیا ہوتا ہے؟ تو ازواج مطہرات نے فرمایا کہ حضور تشریف لے آتے ہیں اور پھر سرکار آرام فرماتے ہیں اور رات کے آخری پہر میں حضور اٹھتے ہیں اور اٹھنے کے بعد سرکار صلی اللہ علیہ وسلم جو 11 رکعتیں ہیں تہجد اور وتر کی اس کو ادا کرتے ہیں, بلال اذان دیتے ہیں اور سرکار فجر کے لیے جاتے ہیں. تو ان کے لیے بات بڑے اچنبے کی تھی کیونکہ طالب علم ہیں, شاگرد ہیں, آہستہ آہستہ سیکھ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا حضور سید عالم گھر میں جا کر سو جاتے ہیں آرام کرتے ہیں؟ کہاں. تو وہ تینوں ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے کہ دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العالمین جل وعلا کے محبوب ہے, ان کو نیکیوں کی زیادہ کیا ضرورت ہے, لیکن اگر ہم ایسا کوئی عمل کریں جس میں ہمارے لیے کوئی لمحہ اگر گزر جائے جس میں عبادت نہ کر سکے. وہ اب تک یہ سمجھ رہے تھے کہ عبادت کا معنی یہ ہے کہ صرف مصلی پر کھڑے ہو کے نماز پڑھنا. انہوں نے کہا ایسا کوئی عمل, ایسا کوئی ضابطہ ہم اپنے قریب نہیں کریں گے جس سے ہماری اس عبادت میں فرق آئے. اور ظاہر سی بات ہے جب شادی کریں گے تو بیوی بچوں کو ٹائم دینا پڑے گا, کوئی ایسی غذا اگر ہم کھا لیں گے جو ہماری نیند کو غالب کرے اور ہمارے اندر سستی کو پیدا کرے تو ہم اتنا ٹائم جو رات کا ہے وہ تو ہم ضائع کر جائیں گے. جب وہ یہ بات کر رہے تھے تو جناب رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تم تینوں یہ بات جو کر رہے تھے تو یہ اللہ کی وجہ سے کر رہے تھے, اللہ کی محبت میں کر رہے تھے, اللہ کے خوف میں کر رہے تھے؟ کہنے لگے یا رسول اللہ ہاں. تو فرما مجھے یہ بتاؤ تم اللہ سے زیادہ ڈرتے ہو یا میں؟ اور بخاری کی دوسری حدیث کے میں اللہ کو سب سے زیادہ جانتا ہوں اس لیے میں اللہ سے سب سے زیادہ ڈرتا ہوں. کہ حضور آپ؟ تو فرما سنو پھر میں شادی بھی کرتا ہوں, میں سوتا بھی ہوں, میں روزہ بھی رکھتا ہوں, میں افطار بھی کرتا ہوں, اور میں جو غذا تم کہہ رہے تھے فلاں غذا ہم نہیں کھائیں گے فلاں نہیں کھائیں گے, اس سے بندے میں گویا کہ سستی پیدا ہو جاتی ہے اپنے ذہن سے. تو فرمایا وہ غذا بھی میں کھاتا ہوں, میں شادی بھی کرتا ہوں اور میں آرام بھی کرتا ہوں. تو فمن رغب من سنتی فلیس منی, اور جو میرے طریقے کو چھوڑ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں. اور پھر ایک دوسری حدیث میں حضور نے فرمایا تیری بیوی کا تجھ پر حق ہے, تیرے نفس کا تجھ پر حق ہے, تیرے بچوں کا تجھ پر حق ہے, تیرے ماتحت کا تجھ پر حق ہے, تیرے بدن کا حق ہے تجھ پر. کیا؟ کہ اسے آرام دے. تو آرام دینے کے لیے تجھے سونا پڑے گا. تیری بیوی کا تجھ پر حق ہے کیونکہ تیری طبیعت کے اندر وہ تقاضے ہیں, اس کی تکمیل تو نے کرنی ہے, تو وہ حق ہے. تیرے بچوں کا تجھ پر حق ہے. تو فرمایا دین کا مزاج کیا ہے؟ فرمایا سارا دنیا کا ساز و سامان ہے, اس کو اللہ کے بتائے ہوئے ضابطے اور طریقے سے تم اگر استعمال کرو گے تو یہ تمہارے لیے اخروی نجات کا ذریعہ بن جائے گا, لیکن اس میں مشغول نہیں ہو جانا. یہ نہ ہو کہ بیوی بچوں کی محبت تیری عبادت سے تجھے غافل کر دے.
یہ نہ ہو جائے اولاد کی محبت تجھے حلال کو چھوڑ کر حرام کی طرف مبتلا کر دے۔ فرمانے ذالک متاع الحیات کی دنیا، یہ آزمائش کی چیزیں ہیں اور یہ دنیا کا ساز و سامان ہے، اور واللہ عند حسن المآب، اور اللہ کے پاس ہی مومن بندے کے لیے اصل ٹھکانہ ہے۔ تو لہٰذا یہ تین آیات ہمارے سامنے اس مفہوم کو واضح کرتی ہے کہ یہ خوشیاں بھی اللہ کی طرف سے ہے، اور اس سے اتنا ہی حصہ اٹھایا جائے جتنا اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا، اور وہی اعتدال کی راہ تھی۔ اپنی مرضی سے خوشی یا غمی میں اضافہ اور کمی کرنا یہ فطرت اور نظام کے خلاف ہے، اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے خوشی سے اپنا حصہ لینا اور غم سے اپنا حصہ لینا، تو یقیناً یہ جو ہے وہ ہماری زندگی کا توازن تھا۔ آخری بات خوشی کی محفل ہے، لیکن شرعی مسئلہ سمجھنے کے لیے ایک بات سن لیجئے۔ عموماً ہمارے وہاں اللہ رحم فرمائے کبھی کوئی غم واقع ہو جاتا ہے، شرعی مسئلے کے ضابطے میں بات کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، اور شریعت کے مسئلے کو بیان کرنے میں حیا نہیں، لیکن میری اور آپ کی فکر کے لیے ہم کس قدر پسپائی کی طرف جاتے ہیں، 50-50 ہو جاتے ہیں۔ اگر ہمارے وہاں غم کی محفل ہو جائے اور کوئی غم آ جائے اللہ نہ کرے، تو پھر باقاعدہ پردے کا انتظام ہوتا ہے، عورتیں الگ سے بیٹھ کر تسبیحات پڑھتی ہیں، مرد الگ سے بیٹھ کر تسبیحات پڑھتے ہیں، اور اگر پردہ نہ ہو تو کہتے توبہ توبہ توبہ، کیا کر رہے ہو؟ ذکر کی محفل ہے اور آپ پردہ نہیں کر رہے، لیکن وہی محفل اگر خوشی میں ہو جائے تو شادی بیاہ کے اندر جو طوفان بدتمیزی ہمارے وہاں ہوتی ہے، اور رسول کریم نے فرمایا دو آوازوں پر خدا لعنت بھیجتا ہے، ایک غم کے وقت بے صبرا ہو کر چیخنا، اور ایک خوشی کے وقت گانا بجانا۔ تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں ہمارے معاشرے کے لیے، جو ہم نے اپنی ایک الگ سے تہذیب بنائی ہے اسلام سے ہٹ کر۔ لیکن آپ دیکھیے عورتیں الگ بیٹھی ہوں گی، مرد الگ بیٹھے ہوں گے، بیچ میں پردہ لگا ہوگا، سب کے سر پر ٹوپی ہوگی، بڑے ادب سے بیٹھیں گے، لیکن جب غم کی بات آئے تو دین بھی یاد ہوگا، علماء کو بلائیں گے، ان سے پوچھیں گے حضرت کیا پڑھنا چاہیے، کون سی سورت پڑھنی چاہیے۔ اس بات پر تنقید نہیں کر رہے ہم، اچھی بات ہے، لیکن یہ کیا خود فریبی ہے کہ غم کے وقت دین قرآن یاد آ جائے، اور جب خوشی ہو تو اس میں بندہ مطلق النان بات بن جائے اور سر پھرا بن جائے، اور ہر قسم کے غیر اسلامی تہذیب رب کو ناراض کرنے والا کلچر اس کی ادائیں لا کر بچھا دے اور لے آئے اور اس میں حرج نہ ہو۔ تو اس میں ہم قدرت کا کچھ نہیں کر رہے، خود کو غفلت کے ساتھ گزار رہے ہیں۔ تو لہٰذا جائیے جو قرآن مجید نے جو ضابطہ دیا ہے، ہم اپنا وقت نکال کر قرآن کریم کی ان چند آیات کی طرف غور کریں۔ بڑی تیزی سے ہماری زندگی اپنے اختتام کی طرف جا رہی ہے، اور یقیناً حضرت فاروق اعظم سے کسی نے پوچھا آخری عمر میں کہ حضور آپ نے رسول اللہ سے اتنا عرفان پایا ہے، اتنی آپ نے مقام پایا ہے، ایک جامع ترین نصیحت کر دیں۔ فرما موت کے بعد بھی کوئی نصیحت ہے یہ خوشی کی محفل، لیکن ہمیں ایک ضابطہ توازن لانے کی ضرورت ہے کہ جب رب کی طرف لوٹنے کی بات آ جاتی ہے تو بندہ پھر اسی کی بات مانتا ہے کہ جس کا ساتھ قبر میں بھی ہوگا اور حشر میں بھی ہوگا۔ اللہ رب العالمین اس ضابطے سے ہمیں، اگر ہم اپنی زندگی گزاریں تو اسلام حقیقی طور پر جو خوشی کی جو کامل مسرت ہے، اگر وہ کہیں پائی جاتی ہے تو دین اسلام کے دیے ہوئے نظام حیات اور ضابطے میں پائی جاتی ہے۔ اللہ رب العالمین جل والا ہمیں اپنی زندگی کے ان پہلوؤں پر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔